پھر ایک اور دعا ہے، بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم، اللہ کے نام سے وہ ذات جس کے نام کے ساتھ کوئی چیز زمین میں اور آسمان میں نقصان نہیں دے سکتی، اور وہ بہت سننے والا بہت جاننے والا ہے۔ یہ ایک بہت ہی خوبصورت دعا ہے جو ناگہانی آفات سے بچنے کے لیے صبح و شام پڑھنے کے لیے کہا گیا ہے۔ سنن نبی داؤد میں ہے، عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا، آپ فرماتے تھے، جس نے شام کو 3 بار یہ دعا پڑھ لی، اسے صبح تک کوئی اچانک مصیبت نہیں آئے گی، یہی دعا بسم اللہ الذی لا یضر آخر تک، اور جس نے صبح کے وقت یہ دعا 3 بار پڑھ لی، اسے شام تک کوئی اچانک مصیبت نہیں آئے گی۔ راوی کہتے ہیں کہ اس حدیث کو روایت کرنے والے ابان بن عثمان کو فالج ہو گیا، ابان حضرت عثمان کے بیٹے تھے، تو جو حدیث سن رہا تھا وہ بڑا حیران ہوا اور ان کو حیرانی سے دیکھنے لگا، اور جو فالج زیادہ حصہ ہوگا خاص طور پہ اس کو کہ بھئی یہ کیا ہے، پھر تم کہتے ہو کہ اچانک مصیبت نہیں آئے گی، نہیں اچانک کوئی بیماری نہیں آئے گی، اچانک کوئی شر نہیں آئے گا، تو پھر یہ فالج کیسے ہو گیا؟ انہوں نے کہا، کیا ہوا، مجھے کیا دیکھتے ہو؟ اللہ کی قسم، میں نے عثمان رضی اللہ عنہ پر جھوٹ نہیں بولا کہ ان کے ریفرنس سے میں نے بات کی ہے کہ انہوں نے مجھے بتایا، اور نہ ہی عثمان رضی اللہ عنہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جھوٹ بولا، لیکن جس دن مجھے یہ فالج ہوا اس دن میں غصے میں تھا اور یہ کلمات پڑھنا بھول گیا تھا۔ تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اگر آپ چھوڑ دیتے ہیں ایک دن بھی تو نقصان ہو سکتا، نہ بھی ہو ضروری بھی نہیں، لیکن موسٹ پروبیبلی کوئی مصیبت آ بھی سکتی ہے، یعنی جب تقدیر نے نافذ ہونا ہو تو انسان بھول بھی جاتا ہے۔ تو بسم اللہ، اللہ کے نام کے ساتھ پناہ لیتا ہوں، لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض، یعنی اللہ کا نام لینے سے کوئی چیز زمین میں نقصان نہیں دیتی، یعنی جو اللہ کے نام کو اپنے ساتھ رکھتا ہے، اللہ کے نام کا ورد کرتا رہتا ہے، اپنے لیے لازم کرتا ہے، اس کو کوئی چیز نقصان نہیں دیتی، یعنی اللہ کے نام کی برکت کی وجہ سے کوئی چیز نقصان نہیں پہنچا سکتی، نہ زمین میں نہ آسمان میں۔ زمین میں تو بہت ساری طرح طرح کی مصیبتیں، اور آسمان سے یعنی اوپر بلندی سے بارش اتر سکتی ہے، زیادہ برف پڑ سکتی ہے، اولے پڑ سکتے ہیں، بجلی کڑک کے گر سکتی ہے، یعنی کوئی بھی چیز اوپر سے اچانک آ سکتی، یا ہوا کوئی چیز اڑا کے آپ کے اوپر لا کے گرا سکتی، اینی تھنگ۔ تو نہ اوپر سے نہ نیچے سے کوئی چیز نقصان نہیں دیتی۔ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ، اور وہ ہر چیز کو سننے والا، سارے اقوال کو اور سارے افعال ہمارے خوب جاننے والا ہے۔ تو یہ دعا ان اذکار میں سے ہے جن کی ہر مسلمان کو صبح و شام پابندی کرنی چاہیے، تاکہ اللہ کے حکم سے اچانک پہنچنے والی مصیبتوں، بلاؤں اور تکلیفوں اور نقصان سے انسان محفوظ رہ سکے۔ امام قرطبی کہتے ہیں کہ یہ حدیث صحیح ہے، صادق و امین صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے، اس پر ہمیں دلیل اور تجربے ہر دو طرح سے اطمینان ہے۔ دلیل تو یہ ہے کہ یہ ثابت صحیح حدیث ہے، اور تجربہ ایکسپیرینس بھی کیا انہوں نے۔ وہ کہتے ہیں کہ جب سے میں نے یہ روایت سنی تھی تو میں پابندی سے اس کو پڑھتا تھا، پھر جب مجھ سے چھوٹ گئی تو مدینہ میں ایک رات مجھے بچھو نے کاٹ لیا، جب میں نے خوب سوچ بچار کی تو مجھے یاد آیا کہ میں نے یہ کلمات نہیں پڑھے تھے۔ تو یاد رکھیے کہ اس میں اصل جو حفاظت کا سبب ہے وہ اللہ کا نام ہے، بسم اللہ الذی لا یضر، اللہ کا نام لیا جائے تو کوئی چیز نقصان نہیں دیتی۔ اس لیے ہمیں کھانا کھاتے ہوئے، پانی پیتے ہوئے، اب آپ دیکھیں اکثر ہم سنتے اور پڑھتے اور دیکھتے رہتے ہیں کہ ہر دوسرا بندہ یہ بات کر رہا ہوتا ہے کہ اب یہ پانی میں کلورین ہے، تو فلاں فوڈ میں کیمیکلز ہیں، تو ویجیٹیبلز کھائیں تو ان کے اندر بھی بہت سے وہ جس طرح گرو کی جاتی ہیں ان میں پتہ نہیں کیا کچھ ہے، اگر آپ گوشت کھاتے ہیں تو اس کے اپنے نقصان ہیں، یعنی کوئی چیز مجھے لگتا نہیں کہ حلال طیب کی فل کیٹیگری میں آتی ہو، ہر چیز کے اندر کچھ نہ، پھر انسان کہاں جائے، کسی اور پلانٹ پہ تو نہیں جا سکتا۔ اگر آپ یہ کہیں نا کہ آپ یہاں سے کسی ولیج میں چلے جائیں، تو ولیج میں جو اگایا جاتا ہے وہ کھادے ڈال رہے ہیں، طرح طرح کے کیمیکلز ڈال رہے ہیں، اسپرے کر رہے ہیں، ہاں زیادہ سے زیادہ یہ ہو سکتا ہے کہ آپ کا کچن گارڈن ہو، لیکن اس میں بھی جو سوائل آپ لا کے ڈالیں گے آلریڈی اس کے اندر کچھ پیسٹیسائڈز ہوں گے، ٹھیک ہے نا؟ تو اس لیے کوئی بھی چیز بچی ہوئی نہیں ہے، اور پھر کریں کیا، جو کھائیں پیئیں اس پر اللہ کا نام لے لیں، اور اگر کسی چیز کے بارے میں زیادہ شک ہو تو پوری دعا پڑھ لیں، بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم، خاص طور پہ اگر کوئی دوائی وغیرہ کھا رہے ہیں یا کوئی انجیکشن لگا رہے ہوں کہ آپ کو اس کے سائڈ افیکٹس کا خوف ہے، یا آپ سرجری کے لیے جا رہے ہوں، مطلب کوئی بھی چیز جس سے آپ کو ایک خوف ہے، خطرہ ہے، وہم ہے، تو آپ اس سے بچنے کے لیے یہ دعا پڑھ لیں۔ میٹھا پسند ہے تو اسے کھاتے ہوئے بھی پڑھ لیا کریں، اور ویسے بھی اگر ہم بسم اللہ پڑھ لیتے ہیں نا
جس چیز پہ بسم اللہ پڑھ لیتے ہیں اس کے اندر برکت ہو جاتی ہے، اور برکت ہونے کا مطلب ہوتا ہے اس کی خیر نصیب ہوتی ہے، اللہ شر سے بچا لیتے ہیں. جابر بن عبداللہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم رات کو کتے کے بھونکنے یا گدھے کے ہنگنے کی آواز سنو تو اللہ کی پناہ طلب کیا کرو، اعوذ باللہ پڑھا کرو، کیونکہ جو کچھ وہ دیکھتے ہیں تم نہیں دیکھتے. جب لوگ سو جاتے ہیں تو باہر نہ نکلا کرو، کیونکہ اللہ عز و جل رات کے وقت اپنی مخلوق میں سے جس کو چاہتا ہے پھیلا دیتا ہے. اور اللہ کا نام لے کر دروازے بند کیا کرو، یعنی اپنے کمرے کا دروازہ بند کر رہے ہوں یا گھر کا بند کر رہے ہوں، بسم اللہ پڑھ کے کیا کریں، کیونکہ شیطان وہ دروازہ نہیں کھولتا جسے اللہ کا نام لے کر بند کیا گیا ہو. اور مشکوں کو تسمے سے باندھ دو، پہلے زمانے میں وہ لیدر بیگز میں پانی ڈال کے تو وہ درختوں کے ساتھ یا کسی چیز کے ساتھ لٹکا دیتے تھے تاکہ ہوا لگتی رہے، پانی ٹھنڈا رہے، تو اس کو آگے سے پھر باندھ کے تسمے سے تب لٹکاتے تھے، یا رکھتے بھی تھے، ظاہر ہے وہ کہیں بھی رکھے تو پانی نکلے گا. تو جب اس کا منہ بند کریں، بوتل کا ڈھکن بند کریں، فریج بند کریں، بسم اللہ پڑھ لیں. مٹکوں کو ڈھانپ دو، یعنی جس میں سے پانی لے کے پیتے ہو. برتنوں کو اوندھا کر دو، کھلے برتن نہیں چھوڑو. یہ حفاظت کے سارے طریقے ہمارے دین نے ہمیں سکھائے، اور اللہ سے بڑھ کر کون جانتا ہے، جس نے وحی کے ذریعے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ ساری باتیں سکھائیں اور پھر آپ نے ہم تک یہ پہنچائیں. تو ہمارا دین کتنا خوبصورت دین ہے کہ جس میں صرف دین اور آخرت نہیں بلکہ دنیا میں رہنے کے طریقے بھی سکھائے، اور دنیا میں حفاظت کے ساتھ رہنے کے طریقے بتا دیے. اگلی دعا ہے، اللہم عافنی فی بدنی، اللہم عافنی فی سمعی، اللہم عافنی فی بصری، لا الہ الا انت، اللہم انی اعوذ بک من الکفر والفقر، اللہم انی اعوذ بک من عذاب القبر، لا الہ الا انت. اے اللہ مجھے میرے بدن میں عافیت عطا فرما، اے اللہ مجھے میری سماعت میں عافیت عطا فرما، اے اللہ مجھے میری بصارت میں عافیت عطا فرما، تیرے علاوہ کوئی اور معبود نہیں. اے اللہ میں کفر اور فقر سے تیری پناہ میں آتا ہوں، اے اللہ میں عذاب قبر سے تیری پناہ میں آتا ہوں، تیرے سوا کوئی معبود نہیں. یہ صبح و شام عافیت کی دعا ہے جو پڑھنی چاہیے. عبد الرحمن بن ابو بکرہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، ایک مرتبہ انہوں نے اپنے والد سے کہا، اے ابا جان، میں آپ کو ہر صبح یہ دعا کرتے ہوئے سنتا ہوں، اللہم عافنی فی بدنی آخر تک، اور آپ یہ بھی کہتے ہیں، اللہم انی اعوذ بک من الکفر والفقر آخر تک. انہوں نے فرمایا، ہاں اے میرے بیٹے، بے شک میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کے ساتھ دعا مانگتے ہوئے سنا ہے، اس لیے مجھے ان کی سنت پر عمل کرنا زیادہ پسند ہے. یعنی انہوں نے اور فائدے کچھ نہیں زیادہ بتائے، ان کا کہ میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پڑھتے ہوئے سنا تو میں بھی پڑھتا ہوں، سنت کو فالو کرتا ہوں، اور باقی فائدے تو اللہ کے حوالے ہیں. جب میں اس کو فالو کروں گا تو فائدے ہی فائدے ہیں. پہلے بھی میں نے یہ بات ذکر کی تھی کہ چاہے اللہ کے کلام سے یا دعاؤں سے آپ نے دنیا کی کسی مصیبت سے بھی بچنا ہو، کسی بیماری سے نکلنا ہو، نیت عبادت کی کریں کہ اللہ میں یہ تیرا ذکر تیری عبادت کی نیت سے کر رہی ہوں، تو اسے قبول کر لے اور مجھے اس مشکل سے نجات دے. صبح و شام تین دفعہ یہ کلمات دہراتے تھے. تو اللہم عافنی فی بدنی مطلب یہ کہ اللہ مجھے میری ساری جسمانی بیماریوں سے اور آفتوں سے سلامتی دے، عافنی فی سمعی اور عافنی فی بصری یہ عمومی دعا کے بعد، پورے جسم کی دعا کے بعد پھر خاص اعضاء کے لیے دعا ہے، کیونکہ یہ دل کی طرف جانے کے راستے ہیں، کان اور آنکھ دل کی طرف جاتے ہیں، اور دل صحیح ہو تو سارا جسم صحیح ہوتا ہے، اور اگر دل خراب ہو تو جسم بھی بیمار ہوتا ہے. اس لیے اللہ سبحانہ وتعالی اس کے اندر پائے جانے والے ہر فتنے سے جو آنکھ کے ذریعے اندر جاتا ہے اور کان، اس سے بھی بچائے. کیونکہ جب آپ ایسی چیزیں دیکھتے ہیں یا کوئی باتیں ایسی سنتے ہیں جن سے آپ کی طبیعت خراب ہوتی ہے، پریشانی ہوتی ہے، تو پھر آپ وہی سوچتے چلے جاتے ہیں اور آپ کا اچھا بھلا دن خراب ہو جاتا ہے. تو جب ہم یہ دعا مانگ رہے کہ اللہ میری آنکھ کو اپنی عافیت میں رکھ، یعنی یہ کوئی ایسی چیز بھی نہ دیکھے جو تجھے ناپسند ہو، اور اگر کوئی ایسی چیز ہے کہ جس کو دیکھنا خوف کا یا غم کا یا تکلیف کا باعث ہے، اس سے بھی محفوظ رکھ. اور اللہم انی اعوذ بک من الکفر والفقر، دو چیزوں سے خاص طور پر پناہ مانگی گئی، ایک کفر سے اور ایک فقر سے. کفر میں ایمان نہیں ہوتا، فقر میں مال نہیں ہوتا. ان دو چیزوں سے محرومی جو ہے وہ بھی بہت بڑی محرومی ہوتی ہے، کہ جس کی وجہ سے انسان کی زندگی بڑی مشکل میں ہوتی ہے. ایمان نہ ہو تو اس کی روحانی زندگی ساری ڈسٹرب، اور مال نہ ہو تو اس کی دنیا کی زندگی ساری مصیبت میں. تو یہ دونوں چیزیں بھی بڑی ضروری ہیں زندگی گزارنے کے لیے. ایمان کے بغیر تو خیر گزارا ہی نہیں، لیکن مال کے بغیر بھی گزارا نہیں. اور پھر قبر کے عذاب سے پناہ، یعنی دنیا تو گزر جائے گی لیکن پھر آگے جو منزل آنے والی ہے، اس وقت تو ہم دعا بھی نہیں کر سکتے، وہاں کے لیے بھی دعا اب مانگنی ہے، تیاری ابھی کرنی ہے. تو اس لیے عذاب قبر جو عالم برزخ میں ہوگا، جو روح اور جسم پر ہوگا، جو بھی اس کے مستحق ہوں گے، اور یہ عذاب برحق ہے،
نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ آواز بلند فرما رہے تھے، اے لوگوں، عذاب قبر سے اللہ کی پناہ مانگا کرو، عذاب قبر برحق ہے، یعنی اس کو جھٹلاؤ نہیں، یہ سچا ہے. اور یہ مسند احمد کی روایت ہے حضرت عائشہ سے. تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ ہمیں ہمارے دین نے وہ باتیں بتا دی ہیں جو کل ہونے والی ہیں، جن کو معلوم کرنے کا کوئی اور ذریعہ ہے ہی نہیں. مثلا آپ کی آنکھ میں کوئی تکلیف ہو گئی ہے، آپ جائیں آنکھوں کے ڈاکٹر کے پاس، وہ لیٹسٹ مشینوں سے چیک کرے گا، ایک ایک چیز کر کے کئی پردوں کے اندر جا کے دیکھ کے بتا دے گا آپ کو کیا مسئلہ ہے، لیکن قبر کے اندر کیا ہو رہا ہے یہ کون بتائے گا؟ کوئی انسان نہیں بتا سکتا، وہ تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے ہمیں اس مصیبت سے بچنے کے لیے بھی دعا سکھا دی. پھر ایک اور دعا ہے، اللہم انی اسألک العافیۃ فی الدنیا والآخرہ، اللہم انی اسألک العفو والعافیۃ فی دینی و دنیایا و اہلی و مالی، اللہم استر عوراتی و آمر روعاتی، اللہم احفظنی من بین یدی و من خلفی و ان یمینی و ان شمالی و من فوقی و اعوذ بعظمتک ان اغتال من تحتی. اے اللہ، میں دنیا اور آخرت میں تجھ سے عافیت کا سوال کرتا ہوں. اے اللہ، میں تجھ سے اپنی دنیا اور دین اور اپنے اہل خانہ اور مال کے متعلق درگزر اور عافیت کا سوال کرتا ہوں. اے اللہ، میرے عیبوں پر پردہ ڈال دے اور خوف سے مجھے امن عطا کر دے. اے اللہ، آگے پیچھے دائیں بائیں اور اوپر کی جانب سے میری حفاظت فرما، اور میں تیری عظمت سے تیری پناہ میں آتا ہوں کہ مجھے نیچے سے اچک لیا جائے، یعنی زمین میں دھنسنے سے پناہ چاہتا ہوں. عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صبح و شام یہ دعا مانگنا نہیں چھوڑتے تھے، یعنی آپ نے کبھی یہ دعا نہیں چھوڑی تھی. کیا دعا ہے؟ اللہم انی اسألک العافیہ، اے اللہ، میں تجھ سے عافیت کا سوال کرتا ہوں، یعنی سلامتی اور نجات کا. عافیت کا معنی کیا ہے؟ سلامتی اور نجات. سلامتی کس سے؟ کہ تکلیف آئے نہ. اور نجات کس سے؟ کہ اگر آ گئی ہے تو جان چھوٹ جائے اس سے. پھر دنیا والآخرہ، دنیا میں عافیت یعنی ہر طرح کے مصائب اور شر سے حفاظت، اور آخرت میں عافیت آخرت کی ہر تنگی اور تکلیف سے. کتنی خوبصورت دعا ہے یہ. اس میں بھی صرف دنیا نہیں بلکہ آخرت کو بھی یاد رکھا گیا، کیونکہ مومن کی زندگی میں آخرت دنیا سے کچھ کم نہیں ہوتی. ویری امپورٹنٹ. اللہم انی اسألک العفو والعافیتہ. اب یہاں پر عافیت کے ساتھ عفو کا بھی ذکر کیا گیا، اور عافیت دوبارہ پھر مانگی گئی، یعنی مغفرت اور درگزر کرنے کا سوال کرتا ہوں. فی دینی و دنیایا، دین اور دنیا کے متعلق. دینی معاملات میں عافیت سے مراد کیا ہے؟ کہ میں اللہ تعالیٰ کے کسی حکم کی نافرمانی نہ کروں، اور مجھے ہر طرح کی خلاف ورزی سے اور بدعت سے سلامتی نصیب ہو، میں عافیت میں رہوں، کہیں اللہ کو ناراض نہ کروں. اور دنیایا، دنیا میں جتنی بھی چیزیں ہیں ان سب کے بارے میں بھی میں یہ چاہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ میری غلطیوں کو تائیوں کو معاف کر دے، عفو سے درگزر سے کام لیتا رہے، کیونکہ اگر کسی بھی جگہ اللہ تعالیٰ پکڑ لے تو ہم کیا کر سکتے ہیں. اور پھر ہر طرح کی سلامتی اللہ تعالیٰ عطا کرے. وہ اہلی، اہل سے مراد بیوی، اولاد اور رشتہ دار ہیں، اہل خانہ جن کو کہتے ہیں، یعنی ان کو اپنی عافیت میں رکھ کہ وہ بری کمپنی سے بچیں، بری بیماریوں سے بچیں، بہت زیادہ دنیا کی محبت سے بچیں، یعنی ہر وہ چیز جو انہیں نقصان دینے والی ہے اللہ تعالیٰ اس سے بچا لے. و مالی، اور مال کے اندر عافیت ہو. کیا مطلب؟ کہ مال پر کوئی آفت نہ آ پڑے، کیونکہ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ انسان کے پاس بہت کچھ ہوتا ہے، اچانک کوئی ایسا حادثہ ہو جاتا ہے کہ کچھ بھی نہیں رہتا، وہاں سے مصیبت آتی ہے جہاں سے انسان سوچ بھی نہیں سکتا. پھر اسی طرح مال میں عافیت کیا؟ کہ حلال ہو، حرام کا شائبہ نہ ہو، شکوک و شبہات سے پاک ہو، یعنی جو کماؤں وہ بھی صاف ستھرا ہو، اور جو میرے پاس ہے اس کی بھی حفاظت ہو، اس میں بھی عافیت رہے، سلامت رہے، وہ زوال نہ ہو اس کا، ضروریات میں کسی اور کا محتاج نہ ہوں میں. اللہم مستر، اے اللہ ڈھانپ دے، ستر ڈھانپنے کو کہتے ہیں، یعنی میری حفاظت کر. عورتی، عورت کہتے ہیں وہ چیز جس کو ظاہر کرنا شرمناک ہو، مراد ہے گناہ اور عیب، یعنی ہر وہ چیز جس کے ظاہر ہونے پر مجھے شرم آئے، آپ اس پہ پردہ ڈال دیں. شاید امام شافی، یہ کس کا قول ہے کہ اگر لوگوں کو ہماری برائیاں پتہ چل جائیں یا ہمارے دلوں کی حالت پتہ چل جائے تو وہ ہمارے جنازہ پڑھنے سے انکار کر دیں، کیونکہ اس نے شیطانوں کے وسوسے اور کیا کیا خیالات بعض اوقات. تو اس میں آپ دیکھیے کہ جب انسان اللہ سے دعا مانگتا ہے کہ اللہ مجھے بچا کے رکھ، تو پھر یہ شر کام ہوتا ہے. وہ آمن رو آتی، اور مجھے ہر اس چیز سے اطمینان اور امن بخش دے جو خوف زدہ کرے، یعنی جو میرے لیے گھبراہٹ کا سبب بنے. آمن رو آتی، اگر مختلف لوگوں کو دیکھیں تو ان کی گھبراہٹ کی چیز مختلف. کچھ لوگ کراؤڈ سے بڑا گھبراتے ہیں، کچھ لوگ سوشلائزنگ سے گھبراتے ہیں، انسانوں کو فیس نہیں کر سکتے،
کچھ لوگ مارکیٹ جانے سے گھبراتے ہیں، کچھ لوگ لفٹ پہ جانے سے گھبراتے ہیں، کوئی لوگ جہاز پہ بیٹھنے سے گھبراتے ہیں، یعنی مختلف طرح کے لوگوں کی مختلف گھبراہٹیں ہیں، فوبیا جن کو کہتے ہیں، چھری سے، آگ جلانے سے. اور ریسنٹلی کسی نے کہا کہ مجھے آگ کے قریب جانے سے بہت ڈر ہے، خواتین کا تو گزارا ہی نہیں. لیکن اب آپ دیکھیں کہ جس کے اندر یہ خوف ہے، اور خاص طور پر گیس کا چولہا تو کہتی جلا ہی نہیں سکتی، تو ایسے ایسے خوف اب یہ کہاں سے آ گیا جو باقیوں میں نہیں ہے، اس ایک بےچارے کے اندر آ گیا کہیں سے. تو ایسے ہی ہر ایک کے اندر کسی کسی ایسی چیز کا خوف ہوتا ہے. اور پھر اسی طرح کچھ لوگوں کو ایسے نفسیاتی مرض لگ جاتے ہیں کہ شام ہوتے ہی ان کو ڈپریشن ہوتا ہے، موسم تبدیل ہوتا ہے، پھر اسی طرح جیسے کوئی کام کر لیتے ہیں تو ان کو وہم رہتا ہے پتہ نہیں کیا یا نہیں، وہم کی بیماری، گھر پتہ نہیں لاک کیا کہ نہیں، گاڑی تک جا کے بیٹھ جائیں گے پھر وہاں سے بےچارے نکلیں گے، پھر آ کے دروازہ چیک کریں گے بند کیا کہ نہیں، پھر جا کے بیٹھیں گے تو پھر خیال آئے گا شاید میں نے صحیح چیک نہیں کیا، پھر دوبارہ جائیں گے. کتنی تکلیف میں ہوتے ہیں ایسے لوگ. یعنی ہم سب ان میں سے کسی نہ کسی چیز کا ایکسپیرینس کر رہے ہوتے ہیں. وضو کا بھی ہوتا ہے، کوکر کا ہوتا ہے، بند نہیں کر کے پکا سکتے اس کو. اللہ تعالیٰ ہر طرح کے ایسی چیزوں سے بچا کے رکھے. تو یہ جو ہے نا وہ آمن رو آتی، اللہ جتنی چیزیں مجھے گھبراہٹ میں ڈالتی ہیں ان سب سے مجھے نجات دے، امن دے دے. آمن امن سے مجھے پیس عطا، یعنی اطمینان قلب نصیب کر دے. کتنی خوبصورت دعا ہے، اور صبح شام پڑھنے کے لیے ہر چیز اس میں کور ہو رہی ہے. اللہم احفظنی من بین یدی و من خلفی، اللہ میری حفاظت کر میرے سامنے سے بھی، یعنی کوئی مثلا گاڑی سامنے سے آ کے نہ لگے مثلا، یا کوئی چیز مجھے سامنے سے نہ ٹکرایا آ کے، و من خلفی اور میرے پیچھے سے کوئی اچانک نہ آ جائے. کچھ لوگ جیسے نماز پڑھے تو کہتے ہیں مجھے لگتا پتہ نہیں کوئی پیچھے کھڑا ہے، خوف میں رہتے نماز ہی ٹھیک نہیں پڑھ پاتے. وہ یمینی دائیں طرف سے کوئی چیز نہ آئے، وان شمالی بائیں طرف سے نہ آئے، وہ من فوقی اوپر سے کوئی نہ آئے. شیطان نے بھی تو یہی کہا تھا نا کہ میں انسان کے آگے سے پیچھے سے دائیں بائیں سب طرف سے آؤں گا، وہ اوپر کا اس نے نہیں کہا تھا کہ جس بندے پہ اللہ کی رحمت ہوتی ہے. وہ اعوذ بعظمتک ان اغتال من تحتی، اور میں تیری عظمت، تیری قوت اور تیری طاقت کے ساتھ حفاظت اور پناہ طلب کرتا ہوں کہ مجھے زمین میں دھنسا نہ دیا جائے، کہیں میں ہلاک نہ ہو جاؤں. اب دیکھیں کہ ساری جو سمتیں ہیں، ڈائریکشنز ہیں، ان کا نام لیا گیا، لیکن جو تحت ہے زمین جس سے ہم کہیں بھاگ نہیں سکتے، اوپر اگر ہمیں ڈر لگے نا کہ یہ کوئی چیز گرنے والی تو ہم کیا کرتے ہیں، فوراً ہٹ جاتے ہیں. سامنے سے کچھ آ رہا ہو تو ہم ایک طرف ہو جاتے ہیں، دائیں طرف سے آ رہا ہو تو ہم بائیں طرف ہو جائیں گے، بائیں طرف سے، پیچھے سے اگر ہمیں شک پڑے تو بھاگ نکلیں گے. اللہ نہ کرے زمین سے کچھ ہونے لگے کدھر بھاگیں گے، زمین ہلنے لگے، کبھی زلزلے کا اگر ایکسپیرینس ہوا ہو تو اللہ کی پناہ. انسان کو سمجھ ہی نہیں آتی کہ یہ رکے کیسے، اس کو روکیں کیسے. اور اگر خصف ہو اللہ نہ کرے، ایک دفعہ مجھے ایک ویڈیو دیکھنے کا موقع ملا جس میں گاڑیاں سرپٹ بھاگی جا رہی ہیں ہائی وے پہ، اور آگے سے زلزلہ آیا، ہائی وے کریک ہوئی، اتنا چوڑا ہوا کہ گاڑیاں ایک کے بعد ایک نیچے گر رہی ہیں، اتنا خوفناک منظر تھا. اسی طرح ایک جگہ پر زمین سنک ہونے لگ گئی، وہ درخت بھی نیچے اندر جا رہے ہیں، اور انسان بھی اور حیوان بھی اور سب نیچے نیچے نیچے. انسان کیا کر سکتا ہے، کچھ بھی نہیں. تو اس لیے اس کو خاص طور پر الگ بیان کیا گیا، وہ اعوذ بعظمتک ان اغتال من تحتی، کہ زمین کے اندر دھنسائے جانے سے میں تیری پناہ چاہتا ہوں کہ نیچے سے میں ہلاک ہو جاؤں اور کسی مصیبت میں پڑ جاؤں. پھر ایک اور دعا ہے، اللہم فاطر السماوات والارض عالم الغیب والشہادہ رب کل شیء وملیکہ اشہد ان لا الہ الا انت اعوذ بک من شر نفسی وشر الشیطان وشرکہ. اے اللہ، آسمانوں اور زمین کے پیدا کرنے والے، غیب اور حاضر کے جاننے والے، ہر چیز کے رب اور مالک، میں گواہی دیتا ہوں کہ تیرے علاوہ کوئی معبود نہیں. میں اپنے نفس کے شر سے تیری پناہ میں آتا ہوں، اور شیطان کے شر اور شرک سے تیری پناہ میں آتا ہوں. یہ دعا بھی صبح شام پڑھی جائے گی. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول، مجھے کچھ ایسے کلمات کا حکم دیجیے جنہیں میں صبح شام پڑھا کروں، یعنی جنہیں میں صبح کروں اور شام کروں تو کہہ لیا کروں. آپ نے یہی کلمات سکھائے. آپ نے فرمایا، جب صبح اور جب شام کرو، اور جب اپنے بستر پر آؤ تب بھی اس دعا کو پڑھ لیا کرو. اب آپ دیکھیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے بہت عزیز دوست حضرت ابو بکر کو یہ دعا سکھا رہے ہیں. کتنی قیمتی دعا ہے، اور اس میں بھی اللہ تعالیٰ کے نام اور صفات کا واسطہ ہے کہ اللہ جو آسمانوں اور زمین کا پیدا کرنے والا ہے. یعنی فطرہ کہتے ہیں جب کوئی کام شروع کر کے اس کو بنایا اور پیدا کیا جائے. پھر عالم الغیب ہے، یعنی سب چیزوں کا جاننے والا ہے جو ابھی وجود میں بھی نہیں آئی، غیب میں ہے. عالم الغیب و شہادہ، شہادہ کہتے ہیں جو سامنے نظر آ رہا ہو، جس کو دیکھ سکیں آپ. اور ایک اور قول ہے کہ غیب وہ ہے جو بندوں کی نظروں سے اوجھل ہے، اور شہادہ وہ ہے جس کو وہ دیکھتے ہوں. اور اسی طرح کہا گیا کہ غیب پوشیدہ اور شہادہ ظاہر. اسی طرح کہا گیا غیب سے مراد آخرت اور شہادہ سے مراد دنیا. پھر اسی طرح ایک معنی یہ بھی کیا گیا کہ جو پہلے ہو چکا گون، اور جو آگے آنے والا ہے. اور پھر اس میں رب کل شیء،
جو رب ہے ہر چیز کا، مملک ہو اور اس کا مالک، اس کی پناہ لیتا ہوں من شر نفسی، اپنے ہی نفس کے شر سے. اب اس کا خاص طور پر نفس کا ذکر آ گیا یہاں، کیونکہ ان نفس الامارہ تم بسو، نفس انسان کو بہت زیادہ برائیوں کا حکم دیتا ہے، دنیا کی فنا ہونے والی لذتوں کی طرف لے جاتا ہے اور آخرت کو بلوا دیتا ہے. وشر الشیطان، اور شیطان کے شر سے، وشرک ہی، اور اس کے شرک سے، یعنی جس کا وہ حکم دیتا ہے. اسی طرح اس کو شرک ہی بھی پڑا گیا ہے. شرک جال کو کہتے ہیں جسے مچھلی یا پرندے وغیرہ کا شکار کیا جاتا ہے، تو شیطان کا بھی ایک جال ہوتا ہے جس سے وہ انسانوں کا شکار کرتا ہے. دونوں طرح سے پڑھ سکتے ہیں، تو یہ خواہشات کے ذریعے، یہ شبہات کے ذریعے انسانوں کو شکار کرتا ہے. اسی طرح یہ دعا ایک اور طریقے سے بھی آئی ہے، اللہم فاطر السماوات والارض عالم الغیب والشہادت انت رب کل شیء والملائکہ یشہدون انک لا الہ الا انت فانا نعوذ بک من شر انفسنا ومن شر الشیطان الرجیم وشرکہ وان نقترف علی انفسنا سوءا او نجره الى مسلم. تھوڑے بہت الفاظ کا فرق ہے، تو یہ دعا بھی وارد ہوئی ہے. اور اس میں ان اقترف علی نفسی سوءا او اجرہ الی مسلم کا مطلب ہے میں اپنے نفس پر کوئی برائی گھسیٹ کے لاؤں یا کسی مسلمان کی طرف لے جاؤں. یعنی شر کے پیدا ہونے کے دو مقامات کو بیان کیا گیا ہے، ایک نفس اور ایک شیطان، اور دو گھاٹوں کو بیان کیا گیا ہے اور اس کی انتہا کو ذکر کیا گیا ہے. یعنی اس کا نفس کے خلاف نقصان ہونا یا مسلمان بھائی کے خلاف نقصان ہونا، دونوں برابر کی چیزیں. پھر دعا ہے امسینا وامس الملک للہ والحمد للہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر. اللہم اسألک خیر ہذہ اللیلتی واعوذ بک من شر ہذہ اللیلتی وشر ما بعدہا. اللہم انی اعوذ بک من الکسل وسوء الکبر. اللہم انی اعوذ بک من عذاب فی النار وعذاب فی القبر. ہم نے شام کی، اور اللہ کے ملک نے شام کی، ہم نے شام کی یعنی شام ہو گئی ہم پر، اور اللہ کی ساری مخلوق جو ہے اس پہ بھی شام ہو گئی، یعنی جو ہمارے آس پاس نظر آتی ہے وہ مراد ہے. اور ساری تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جس کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اسی کے لیے بادشاہت ہے اور اسی کے لیے تعریف ہے، اور وہ ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے. اے اللہ، میں تجھ سے اس رات کی بھلائی کا سوال کرتا ہوں، اور اس رات کے شر اور اس کے بعد کے شر سے تیری پناہ مانگتا ہوں. اے اللہ، میں تجھ سے سستی بڑھاپے کی برائی سے پناہ مانگتا ہوں. اے اللہ، میں تجھ سے آگ میں عذاب اور قبر میں عذاب سے پناہ چاہتا ہوں. باقی چیزیں تو وہی ہیں، لیکن اس میں سستی اور بڑھاپے کی بات آ گئی ہے، اور خاص طور پر رات کے شر کی بات آئی ہے. یہ شام کو پڑھیں گے، صبح پڑھنا ہوگا تو اصبح نہ کہیں گے اسی میں. عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شام کے وقت یہ دعا پڑھا کرتے تھے، اور جو صبح ہوتی تو فرماتے اصبح نہ و اصبح الملک للہ آگے تک. یعنی ہم صبح میں یا شام میں اللہ کی نعمت اور حفاظت کے ساتھ ملتے ہوئے داخل ہوئے ہیں. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ دن اور رات کی خیر اور بھلائی نصیب کرے، امن اور سلامتی نصیب کرے، اور آخرت کی بھلائی میں دنیا کے اندر عبادت کی توفیق ہو. اس میں جو نئی چیزیں ہیں ان میں سے کسل ہے، سستی. سستی کا مطلب ہے طاقت ہونے کے باوجود نفس کا نیک کام کی طرف نہ اٹھنا. یعنی کر سکتے ہیں، ساری فیسلٹیز موجود ہیں، لیکن ہم کرتے نہیں سستی کی وجہ سے. اس سے پناہ مانگی گئی ہے، کیونکہ اس کی وجہ سے انسان بہت سے خیر سے محروم ہو جاتا ہے جب سستی آ جاتی ہے انسان کے اندر. ایک ہوتا معذور شخص. معذور کیا؟ مثلا سن نہیں سکتا، بول نہیں سکتا، دیکھ نہیں سکتا، چل نہیں سکتا، گاڑی نہیں ہے، کہیں جا نہیں سکتا، کسی کی کوئی خدمت نہیں کر سکتا، کسی خیر کے کام میں، کسی علم کی مجلس میں شریک نہیں ہو سکتا، ہینڈی کیپ ہے. لیکن ایک شخص ہے جس کو اس طرح کا کوئی بھی مسئلہ نہیں، پھر بھی وہ نہیں کرتا. تو یہ سستی ہمارے اپنی ہی دشمن ہے. اس سے پناہ مانگی گی کہ اللہ اس سے بچا کے رکھ، تاکہ ہم خیر اور نیکی کے کاموں میں آگے بڑھتے رہیں. پھر سوء الکبر کی بات بھی ہے، بڑھاپا، سخت بڑھاپا، کیونکہ اس میں بھی انسان کی عقل چلی جاتی ہے، سوچ بچار میں خرابی ہو جاتی ہے، اور دیگر بہت سے امور یعنی دوسروں کے لیے تکلیف دہ ہو جاتے ہیں، کوالٹی آف لائف نہیں رہتی. اور پھر سارے عذابوں میں سے جہنم اور قبر کے عذاب کی یہاں بات کی، یہ دونوں انتہائی سخت عذاب ہیں. یعنی مرنے کے بعد جو پہلا عذاب ہے قبر کا، وہ سخت ہے، اور آخرت میں جو سب سے بڑا عذاب ہے وہ جہنم کا ہے. پھر ایک اور دعا ہے، اللہم بک اصبحنا وبک امسینا وبک نحیا وبک نموت والیک المصیر. اور شام کے وقت اللہم بک امسینا وبک نحیا وبک نموت والیک النشور. اے اللہ، ہم نے آپ کے نام کے ساتھ صبح کی، اور آپ کے نام سے شام کی، اور آپ کے نام سے زندہ ہیں، اور آپ کے نام پہ ہم مرتے ہیں، اور آپ ہی کی طرف لوٹنا ہے. تو یہاں صبح شام اللہ کی طرف لوٹنے کو یاد کروایا جا رہا ہے،
کہ یہ یاد رکھو واپسی بھی ہے ایک دن، ہمیشہ کے لیے نہیں آئے اس دنیا میں. یعنی صبح کے وقت ہم تیری نعمتوں اور تیری حفاظت کے ساتھ دنیا کے کام کاج کر رہے ہیں اور تیری دی ہوئی نعمتوں کے ساتھ ہم چلتے پھرتے ہیں، سب کچھ کرتے ہیں، اور شام میں بھی ہماری یہ قوت قدرت باقی رہتی ہے اور تیرے ہی نام سے ہم زندہ ہیں، یعنی جب تک تو زندہ رکھے ہم زندہ ہیں، اور تیرے نام کے ساتھ ہی ہم دنیا سے چلے جائیں گے. تو ہمارے سارے امور اللہ کے ہاتھ میں ہیں. یہ مت سمجھے کہ ہم اپنی مرضی سے یہ سب کچھ یہاں کر رہے ہیں، اللہ نے ہمیں اذن دیا ہوا ہے یا ہمیں رخصت دی ہوئی ہے تو ہم زمین پر یہ سب کچھ انجوائے کر رہے ہیں. اور یہ ہماری ملکیت نہیں ہے کوئی، اصل ملکیت اللہ ہی کی ہے، اور جس وقت چاہے وہ ان چیزوں کو لے بھی سکتا ہے. وہ الہی کا نشور، یہ بھی دن رات یاد کروایا گیا کہ تیری طرف جی اٹھنا ہے، یہ بھی انسان کبھی نہ بھولے. وہ الہی کا المصیر، تیری ہی طرف واپس لوٹنا ہے. پھر ایک اور دعا ہے، یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث اصلح لی شانی کلہ ولا تکلنی الی نفسی طرفت عین. اے زندہ، اے قائم رہنے والے، میں تیری رحمت کے ساتھ مدد چاہتی ہوں، میرے سب کام درست کر دے اور پلک جھپکنے کے برابر بھی مجھے میرے نفس کے سپرد نہ کر. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت فاطمہ کو یہ دعا صبح و شام پڑھنے کی تلقین کی تھی. حضرت فاطمہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو میں تمہیں وصیت کرتا ہوں اسے سننے سے تمہیں کیا چیز مانے ہے؟ یعنی توجہ سے سنو مراد ہے کہ تم صبح و شام یہ دعا پڑھو، یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث اصلح لی شانی کلہ ولا تکلنی الی نفسی طرفت عین. تو یا حیو، اے ہمیشہ قائم رہنے والی ذات، یا قیوم، اے مخلوقات کے کاموں کو قائم رکھنے والی، اصلح لی شانی، میرے سارے حالات درست کر دے، ہر چیز میری ٹھیک کر دے. اور ولا تکلنی الی نفسی طرفت عین، مجھے بے یار و مددگار نہ چھوڑنا، مجھے میرے اپنے نفس کے بھی ایک لمحے کے لیے حوالے نہ کرنا، کیونکہ ہو سکتا ہے اسی لمحے میں پھسل جاؤں، تو میرے نفس کو تو قابو میں رکھ. پھر ہے، حسبی اللہ لا الہ الا ہوا علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم. سورۃ التوبہ کی آیت ہے، 7 دفعہ پڑھنی ہوتی ہے صبح شام. پھر بھی اگر وہ منہ موڑ لے تو آپ کہہ دیجئے، اللہ مجھے کافی ہے، اس کے سوا کوئی الہ برحق نہیں، اسی پر میں نے توکل کیا اور وہ رب ہے عرش عظیم کا. ابو دردا فرماتے ہیں، جو شخص یہ دعا، یعنی حسبی اللہ کی، صبح و شام 7-7 دفعہ پڑھے، اللہ تعالیٰ اسے تمام فکروں سے کافی ہو جاتے ہیں، اس کے فکر دور ہو جائیں گے. پھر اس میں آپ دیکھیے کہ جو بھی چیزیں آپ کو پریشان کرنی ہیں، اس میں اگر انسان یہ کہے کہ ان میں مجھے اللہ کافی ہے، اللہ میری مدد کرنے والا ہے، بس ہم اس پہ بھروسہ کرتے ہیں، کسی اور پر نہیں. کیونکہ وہ مَن یَتَوَکَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ، جو اللہ پہ بھروسہ کرے گا اللہ اس کو کافی ہو جائے گا. اور پھر الَّذِي لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ، وہی محبود برحق ہے، علیہ توکل، تو اسی پہ میں نے بھروسہ کیا، اسی پر اعتماد کیا، اپنے معاملات کو اسی کے سپرد کر دیا، اور وہ عرش عظیم کا رب ہے. پھر سید الاستغفار ہے، اس کی وضاحت پیچھے میں کر چکی ہوں. اللہم انت ربی لا الہ الا انت خلقتنی وانا عبدک وانا علی عہدک ووعدک ما استطعت اعوذ بک من شر ما صنعت ابو لک بنعمتک علی وابو بذنبی فاغفر لی فانہ لا یغفر الذنوب الا انت. اے اللہ، تو ہی میرا رب ہے، تیرے سوا کوئی معبود نہیں، تو نے مجھے پیدا کیا ہے اور میں تیرا بندہ ہوں، میں تیرے ساتھ کیے ہوئے عہد اور وعدے پر جہاں تک میری ہمت قائم ہوں، میں اپنے کیے کے شر سے تیری پناہ چاہتا ہوں، تیری نعمتیں جو مجھ پر ہیں ان کا مجھے اقرار ہے، اور مجھے اپنے گناہوں کا بھی اعتراف ہے، بس مجھے بخش دے، بے شک تیرے سوا گناہوں کو کوئی نہیں بخشتا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو کوئی صبح کو ان کلمات پر یقین رکھتے ہوئے کہے گا، تو اگر اسی دن شام سے پہلے اسے موت آ جائے تو وہ جنت والوں میں سے ہوگا، اور جو ان کو رات کو کہے گا اور وہ ان پہ یقین رکھتا ہوگا، اگر وہ صبح سے پہلے مر گیا تو وہ بھی اہل جنت میں سے ہوگا. تو اس دعا کو، یعنی اس استغفار کو، پکڑ لینا چاہیے. اس میں آپ دیکھیے کہ اللہ کو اپنا رب کہا گیا، اللہ تو ہی میرا رب ہے، تو نے مجھے پیدا کیا، تو نے مجھے رزق دیا، تو ہی میرے تمام معاملات کو درست رکھتا ہے. پھر شرک کا انکار، لا الہ الا انت، تیرے سوا تو کوئی الہ ہے ہی نہیں، خلقتنی، اس میں توحید پیچھے الوہیت آئی، اب خلقتنی، ربوبیت آ گئی، تو نے ہی مجھے پیدا کیا، وانا عبدک، اور میں تیرا ہی بندہ ہوں، وانا علی عہدک ووعدک ما استطعت، میں تیرے عہد اور وعدے پہ قائم ہوں جتنا مجھ میں استطاعت ہے. یہ کون سا وعدہ؟ عہد الست، الست بربکم، جب سب نے کہا تھا ہاں اے اللہ تو ہی ہمارا رب ہے. اعوذ بک من شر ما صنعت، میں تیری بنا لیتا ہوں اپنے نفس کے شر سے، یعنی جو خرابی میں نے کی اور اس کا وبال مجھ پہ آنے والا ہے، میں اپنے آپ کو پروٹیکٹ نہیں کر سکتا، مجھے تیری پروٹیکشن چاہیے، غلطیاں میری ہیں. کیونکہ جب آپ غلط کام کرتے ہیں تو اس کا خمیازہ تو بھگتنا پڑتا ہے، اللہ غلطی تو ہو گئی لیکن اب اس کی سزا نہیں بھگت سکتا، نہ دنیا میں نہ آخرت میں، اس کے لیے میں پھر تجھے ہی تھام رہا ہوں، میں اپنے کیے کے شر سے تیری پناہ چاہتا ہوں. یعنی ہر غلط کام کا ایک شر ہوتا ہے. استغفر اللہ. تیری نعمتیں جو مجھ پر ہیں مجھے ان کا اقرار ہے،
ساری نعمتوں کا. اگر انسان کو نظر نہیں آتی یا الگ الگ مینشن نہیں کر سکتا تو یہ دعا بہت کافی ہے کہ اللہ ساری نعمتوں کا میں اقرار کرتا ہوں جو بھی تو نے مجھ پر کی، چاہے میں ان کو جانتا ہوں چاہے میں نے جانتا ہی نہیں. یعنی ان نعمتوں کا بھی شکر ادا کرنا چاہیے جن کو ہم جانتے نہیں کہ وہ ہمارے لیے کام کر رہی ہیں. بس مجھے بخش دے، بے شک تیرے سوا گناہوں کو کوئی نہیں بخشتا، کوئی بخش سکتا ہی نہیں جب تک اللہ نہ بخشے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ استغفار سے کھایا، پھر فرمایا جو کوئی صبح کو ان کلمات پر یقین رکھتے ہوئے کہے گا اگر اسی دن شام سے پہلے اسے موت آ جائے تو وہ جنت والوں میں سے ہوگا، اور جو ان کو رات کو کہے گا اور ان پر یقین رکھتا ہوگا اگر وہ صبح سے پہلے مر گیا تو بھی اہل جنت میں سے ہوگا. کتنی خوبصورت دعا ہے یہ. اب کچھ ایکسٹرا چیزیں ہیں جو 100-100 بار پڑھنے کی ہیں، جیسے سبحان اللہ العظیم و بحمدی، اللہ بڑی عظمت والا ہے اپنی تعریف کے ساتھ پاک ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص سبحان اللہ العظیم و بحمدہ 100 مرتبہ پڑھے اور اسی طرح شام کو بھی 100 بار پڑھے تو اس کے برابر مخلوق میں کسی کا درجہ نہیں ہو سکتا، ایسا شخص درجوں میں سب سے اونچا ہے. تو اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ 100 سے زیادہ بار بھی پڑھا جا سکتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی تسبیح پہ کوئی حد نہیں، کوئی قید نہیں ہے. یہ جو تسبیح ہے یہ ہم کے ساتھ ہے، اور جب تعریف کے ساتھ تسبیح ہوتی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کو ہم ہر عیب نقص سے پاک قرار دے رہے ہیں. پھر ایک اور ذکر ہے، سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر. بڑی خوبصورت حدیث اور بڑی آسان اگر کسی کو اللہ توفیق دے عمل کی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو سورج نکلنے سے پہلے اور غروب ہونے سے پہلے 100 بار سبحان اللہ پڑھے، یہ 100 اونٹنیوں کو قربانی میں ذبح کرنے سے افضل ہے. جب آپ سنتے ہیں نا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کے موقع پر 100 اونٹ قربان کیے تو ہم کہتے ہیں ہم تو زندگی میں سوچ بھی نہیں سکتے. اگر آپ سوچ نہیں سکتے اور آپ کو شوق ہے پھر بھی، تو آپ یہ کلمات صبح اور شام 100-100 بار پڑھیں سبحان اللہ. اور جو سورج نکلنے اور غروب ہونے سے پہلے، اوقات کی پابندی ہے یہاں، 100 مرتبہ الحمدللہ پڑھے، یہ 100 گھوڑے جہاد میں سواری کے لیے دینے سے افضل ہے. کہ مجاہد اس پہ بیٹھ کے کہیں جائیں اللہ کے راستے میں جہاد کریں، تو اس سے بھی افضل ہے کہ آپ 100 بار الحمدللہ پڑھیں. اور جو سورج نکلنے سے اور غروب ہونے سے پہلے 100 مرتبہ اللہ اکبر پڑھے، یہ 100 غلام آزاد کرنے سے افضل ہے. کتنا اجر و ثواب ہے اس کا. خاص طور پر وہ خواتین جن کے بچے چھوٹے نہیں ہیں، جن کی جابز نہیں ہیں، جو گھر پر ہوتی ہیں، ان کے لیے بڑا اچھا موقع ہے. فجر کی نماز پڑھیں، اس کے بعد بیٹھ کر سورج نکلنے سے پہلے پہلے اپنے یہ اذکار کر لیں. اسی طرح صبح کے وقت کے کچھ اور اذکار اور دعائیں بھی ہیں، جیسے سبحان اللہ و بحمدہ عدد خلقہ و رضا نفسہ و زنۃ عرشہ و مداد کلماتہ. اللہ کی تعریف اور اسی کی پاکی ہے، اس کی مخلوق کی تعداد کے برابر، اس کی رضا اور اس کے عرش کے وزن اور اس کے کلمات کی سیاہی کے برابر. ان کلمات کے بارے میں آتا ہے، حضرت جویریہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم صبح کے وقت ہی نماز ادا کرنے کے بعد ان کے پاس سے چلے گئے، یعنی نماز کے لیے چلے گئے، اور وہ اپنی جانماز پر بیٹھی ہوئی تھی. پھر دن چڑھے، آپ واپس تشریف لائے تو وہ وہیں بیٹھی ہوئی تھی. آپ نے فرمایا جس وقت میں تمہارے پاس سے گیا ہوں تم اسی طرح بیٹھی ہو؟ انہوں نے کہا جی ہاں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں نے تمہارے بعد ایسے 4 کلمات 3 بار کہے، اگر تمہارے آج کے کہے ہوئے کلمات کو ان کے ساتھ وزن کیا جائے تو ان کلمات کا وزن زیادہ ہوگا. سبحان اللہ و بحمدہ عدد خلقہ و رضا نفسہ و زنۃ عرشہ و مداد کلماتہ. آپ دیکھیے اللہ نے کیا کچھ پیدا کیا، کیا ہم گن سکتے ہیں؟ اس کے نفس کی رضا کیا ہے؟ و رضوان اللہ اکبر سب سے بڑی چیز ہے. اس کا عرش مخلوق میں سب سے بڑی چیز ہے. اس کا وزن کتنا ہوگا؟ لا یعلمہ الا اللہ، صرف اللہ ہی جانتا ہے. اور مداد کلمات ہی، اس کے کلمات لکھنے کی جو سیاہی ہے، قرآن مجید میں آتا ہے کہ اگر سارے سمندر سیاہی بن جائیں اور سارے درخت کلمے بن جائیں تو تب بھی اللہ کے کلمات ختم نہیں ہوں گے، یہ سیاہی بھی ختم ہو جائے گی اور یہ قلم بھی ختم ہو جائیں گے. تو آپ سوچئے کہ اس کے برابر اللہ کی تسبیح، یعنی گنتی میں، وزن میں، تعداد میں سب سے بڑی بڑی جو چیزیں ہیں ان کے برابر اللہ کی تسبیح، کتنی خوبصورت تسبیح ہے. پھر ایک اور دعا ہے، رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد نبیا. میں اللہ کے رب ہونے، اسلام کے دین ہونے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے رسول ہونے پر راضی ہوں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص صبح کے وقت یہ کہے، یعنی یہ کلمہ پڑھے، تو میں اس بات کا ضامن ہوں کہ اس کا ہاتھ پکڑے رکھوں یہاں تک کہ اس کو جنت میں داخل کر دوں گا. کتنی خوبصورت دعا ہے. جو اس بات پر مطمئن ہو جائے کہ میرے لیے میرا رب کافی ہے، اللہ ہی میرا رب ہے، وہی میرا معبود ہے اور اسلام میرا دین ہے. کیونکہ آج کے دور میں آپ دیکھیں کہ ہمارے بچوں کو اسلام کے اوپر بھی شک ہو گیا، یقین اٹھ گیا. تو جو اسلام کو سچا دین مانے اس کی اتنی بڑی جزا ہے، اور وہ اس بات کا اقرار کرے کہ میں اسی رستے پر چلوں گا، اور پھر وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی ہونے پر بھی راضی ہو گیا. کان حقا علی اللہ ان یرضیہ،
اللہ نے خود اپنی ذات پہ یہ واجب ٹھہرایا کہ وہ اس کو راضی کر دیں. پھر ایک اور دعا ہے، اللہم انی اسألک علما نافعا ورزقا طیبا وعملا متقبلا. اے اللہ، میں تجھ سے فائدہ دینے والے علم، پاک رزق اور قبول ہونے والے عمل کا سوال کرتا ہوں. حضرت ام سلمہ کہتی ہیں، جب صبح کے وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز سے سلام پھیرتے تو فرماتے، اللہم انی اسألک علما نافعا ورزقا طیبا وعملا متقبلا. ہر روز انسان کو یہی چیزیں تو چاہیے ہوتی ہیں، فائدہ مند علم بھی چاہیے ہوتا ہے اور پاک صاف حلال رزق بھی چاہیے ہوتا ہے، اور جو عمل وہ کرے اس کی قبولیت کی گارنٹی بھی چاہیے ہوتی ہے. اور اصل میں تو عمل مانگ رہا ہے نا کہ اللہ نیکیوں کی توفیق دے دے. علم جو ہے وہ روحانی ضرورت پوری کرتا ہے ہمارا، اور رزق جو ہے کھانا پینا وہ جسمانی ضرورت پوری کرتا ہے. تو جب یہ تین چیزیں اس کا ٹارگیٹ بنے گی صبح صبح کہ یہ تین چیزیں میں نے دن میں حاصل کرنی ہے، علم حاصل کرنا ہے، رزق کمانا ہے، اور پھر اچھے عمل کرنے، تو پھر وہ پلان کرے گا دن کو، اپنے ٹارگیٹ سیٹ کرے گا. یہاں آپ دیکھیں کہ رزق سے پہلے علم نافع کا سوال کیا گیا. سب سے پہلے آپ دیکھتے کہ اکثریت ہماری علم نافع سے پہلے رزق کو رکھتی ہے. ٹھیک ہے، وہ ضرورت ہے، لیکن اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ جہاں رزق کے کمانے کے لیے انسان کوشش کرتا ہے، وہاں پر اس کو علم حاصل کرنے کی اس سے بھی زیادہ کوشش کرنی چاہیے. کیونکہ رزق کمانے میں تو سارے مددگار بن جاتے ہیں، لیکن علم حاصل کرنے میں آپ کا شوق ہی ہوتا ہے، آپ کو خود ہی اسٹرگل کرنی پڑتی ہے. لیکن اگر انسان علم نافع چھوڑ کر صرف دنیا کے پیچھے جھا رہا ہے تو فرمایا، قل هل ننبئکم بالاخسرین اعمالا الذین ضل سعیهم فی الحیات الدنیا وهم یحسبون انهم یحسنون صنعا. کہہ دیجئے، کیا ہم بتائیں تمہیں کہ اعمال کے اعتبار سے کون لوگ سب سے زیادہ خسارے میں ہیں؟ یہ وہ لوگ ہیں جن کی ساری کوشش دنیا کی زندگی میں ضائع ہو گئی اور وہ سمجھتے رہے کہ وہ بہت اچھے کام کر رہے ہیں. یعنی جو لوگ صرف دنیا کے پیچھے بھاگ رہے ہیں، دنیا حاصل بھی کر رہے ہیں، وہ سمجھتے ہیں ہم سب سے زیادہ کامیاب لوگ ہیں. آج اگر آپ سکسیسفل پیپل کی سٹوریز دیکھیں تو اس میں کوئی وہ نہیں نظر آئے گا کہ جو آخرت کے لیے کام کر رہا. وہی لوگ ہوں گے کہ جو دنیا میں آگے نکلے ہوئے ہیں. کبھی انسان کو رزق مال مل بھی جاتا ہے اور وہ سمجھتا ہے کہ یہ پاک اور مفید ہے، لیکن حقیقت میں وہ نقصان دہ ہوتا ہے. تو اس کو بھی کیا حلال ہے، کیا نہیں ہے، کیا مفید ہے، کیا نہیں ہے، یہ بھی علم سے پتہ چلتا ہے. تو علم نافع میں دین کا علم بھی اور دنیا کا بھی وہ فائدہ مند علم جس سے انسان کو اچھے برے کی تمیز ہو، وہ بھی ضروری ہے. پھر کچھ کلمات شام کے وقت کے لیے خاص ہیں، جیسے اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق تین بار پڑھنا. ایک آدمی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر عرض کرنے لگا، اے اللہ کے رسول، مجھے رات بچھو نے کاٹ لیا. آپ نے فرمایا، اگر تم شام کے وقت اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق پڑھ لیتے تو تمہیں یہ تکلیف نہ پہنچاتا. پھر اسی طرح دن کے کسی بھی وقت میں آپ یہ ذکر پڑھ سکتے ہیں، سبحان اللہ و بحمدی ہی 100 بار، چاہے تو صبح کے وقت پڑھ لیں، چاہے تو سورج نکلنے کے بعد پڑھ لیں، دوپہر میں پڑھ لیں، جب دل چاہے پڑھ لیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص سبحان اللہ و بحمدی ہی دن میں 100 بار کہے تو اس کے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں، اگرچہ سمندر کی جھاگ کے برابر ہی کیوں نہ ہو. پھر استغفر اللہ و اتوب الیہ، کثرت سے استغفار کرنا. پھر ہے، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک و لہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، دن میں 100 بار پڑھنا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص دن میں 100 مرتبہ یہ دعا پڑھے گا، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک و لہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، اسے 10 غلام آزاد کرنے کے برابر ثواب ملے گا. 100 نیکیاں اس کے نامہ اعمال میں لکھی جائیں گی اور 100 برائیاں اس سے مٹا دی جائیں گی. اس روز دن بھر یہ دعا شیطان سے اس کی حفاظت کرتی رہے گی یہاں تک کہ شام ہو جائے، اور کوئی شخص اس سے بہتر عمل لے کر نہ آئے گا مگر جو اس سے بھی زیادہ یہی عمل کرے. تو لا الہ الا اللہ میں اللہ تعالیٰ کی الوہیت کا ذکر ہے، وحدہ لا شریک لہ میں اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کا ذکر ہے، لہ الملک میں اس کی عام بادشاہت کا ذکر ہے جو ہر چیز کے لیے. مثلاً آپ دنیا کے بادشاہوں کو دیکھیں تو ان کی مملکت میں جتنے لوگ رہتے ہیں سب نہیں ان کو مانتے ہوتے، لیکن چلو اکثریت بھی مانتی ہے تو ان کا کام چل جاتا ہے. مگر اسی ملک کے اندر رہنے والے حیوان، جانور، ٹرین، پرن، مچھلیاں، وہ تو ان کو بادشاہ نہیں مانتی، ان کو نہیں منوا سکتے، لیکن ساری مخلوق اللہ کو اپنا رب اور اپنا بادشاہ مانتی ہے. ولہ الحمد، اور تعریف بھی اسی کے لیے ہے. اور پھر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر، لا الہ الا اللہ وحدہ، لا الہ الا اللہ ولا شریک لہ، لا الہ الا اللہ لہ الملک ولہ الحمد، لا الہ الا اللہ ولا حول ولا قوۃ الا باللہ. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے اس طرح کہا، یعنی یہی، وہ ان کلمات کو اپنی 5 انگلیوں پر 5 بار گرا دے، یوں گرا دے. پھر فرمایا، جو ان کلمات کو دن میں یا رات میں یا مہینے میں پڑھ لے، پھر اسی دن یا اسی رات اسی ماہ فوت ہو جائے، اس کے گناہ معاف کر دی جائیں گے. یہ جو دعائیں ایپ ہے نا، اس کے اندر میں نے یہ ڈلوائی ہے دعا،
لا الہ الا اللہ واللہ اکبر، لا الہ الا اللہ وحدہ لا الہ الا اللہ لا شریک لہ، لا الہ الا اللہ لہ الملک ولہ الحمد، لا الہ الا اللہ ولا حول ولا قوۃ الا باللہ۔